गीदड़ धमकियां देने लगे। वक्त आ गया कि पाक फौज और दहशतगर्दों से बदला लिया जाए। पाकिस्तान को जवाब दिया जाएगा। तिरछी टोपी वाले फक्कड़ भारतीय आर्मी चीफ की अकड़। मैं भारतीय जनरल नूं ये गल करना चाहता। मैं कहो हिंदू और गांव का मूत्र पीण वालिया, तू की कहना पाकिस्तान ते हमला करना है? पुत्र आ ना हमला करने दे पुत्रा, साढ़े को एटम बम भी है, शाहीन मिसाइल भी है, गौरी भी है, खतफ 9 साढ़े को, अबाबील भी है, खालिद टैंक भी है, दरार टैंक भी है, ते दुनिया की बेहतरीन फौज भी है, ते इथे लब्बैक वाले भी है। ये भी गल याद रख। तू साढ़े नाल गल्लां करना कि जनाब जी मैं इथे हमला करना है, तू आ ते सही ना एक बारी। हाँ ये असीं कहांगे फौज नूं थोड़ा जिहा सानू लब्बैक वालिआं नूं अगे जाण दिओ। हाँ जी जे मैं एक बारी मैनू इत्थे सामने जाण देन बार्डर ते, मैं लब्बैक दा उत्थे मुंडिआं नूं जाके नारा लांदा जे सारे हिंदू नसे ना ते गल कर। डोनाल्ड ट्रंप का ये भी कहना था कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान में हमारा साथ देना होगा वरना उससे नुकसान होगा। ट्रंप का जवाब तारीख लब्बैक या रसूल अल्लाह ने दिया। हाँ जी मैं उस चूड़े नूं कहना चाहता, चूड़िया तू कहना मैं पाकिस्तान के अंदर आके हमला करना है। चूड़िया ये लुगे ते तुचड़ियां मारदा रहा शाम दे विच, ते इराक के तुचड़ियां जड़ियां मारियां वो लुगे दियां सन। ये पाकिस्तान साइयां वाला है। हाँ ये पाकिस्तान साइयां वाला है। इत्थे आ ते सही पुत्र, तेरे फौजी पैंपर बन के टैंकां विच बैठे। हाँ अफगानिस्तान के मुसलमानों को हाँ जी पूछ लो। हाँ जी वो पैंपर बन के बैठे, ये बाहर निकलेंगे तो मुसलमान मार देना। तेरे फौजी पैंपर बन के टैंकां ते बैठे। साढ़े फौजी ओवन 65 चविंडा दे विच पूरा ब्रिगेड सिर थले दे देता, एंड करके सितम करे तारा उन्हारा आजमाए तो तीर आजमा हम जगह। मैं भी जिंदा ते मेरी औलाद भी ते वड्डा भरा भी, मेरे रिश्तेदार भी, क्यामत तक गैरां कोलों 1 रुपया लेना साबित हो जाए ते साडी कबर खोद के बाहर सुट देगा। मेरी तरफ इजाजत है, मेरी कबर खोद के बाहर अग ला देनी कि ऐ वो बंदा है जिन्हें हुजूर की इज्जत होते गद्दारी की थी। मेरी नस्ल भी ये जवाब दे चले हो। कमाल वाली बात है, हुजूर की इज्जत होते गद्दारी करनी ना ना एन तो क़यामत तक नहीं होना। बच्चे लगते हो। समझो मैं आ गया है कि टिक्को मेरी फरियाद जरूर है, जब हुजूर की बात आ गई फिर सिर नहीं झुकाना। हाँ फिर बचा बचू के कोई शाय नहीं रखनी। मैंने सुपरिटेंडेंट सवेरे जब मैंने हथकड़ियां ला के पेश किया ना कोट लखपत, क्या लगे मौलवी क्या करते हो? और मैं आकर मसीती झाड़ू देना और भी करना करना। और नैब को पूछे की लिखी है बाहर की करता, उन्हें क्या मौजूद लिख दे मौजूद बात। मैं जनरल को पूछता सी मौलवी किस जुर्म में आए हो? मैं कहा हुजूर की मोहब्बत में आया। और किस जुर्म? मैं की जुर्म कर सकना तेरे काम? उन्हें कलम छड़ देता, उन्हें कहा यार भी कोई जुर्म है जरा तू करके। मैं कहा जुर्म तो है ही है और तो कोई नहीं, दस में। और मैं कहा मैं की जुर्म कर सकता? उन्हें बुलाया, उन्हें कहा मौलवी की हथकड़ियां खोल दो। मेरी वालदा कहने होते सन पुत्रा हलाली की संदा तो कोई नहीं मिलती है ना कॉलेज बने, लेकिन हलाली आपने आता तो पहचाने। कलभूषण जैसा जब एक मिस्क्रिएंट पाकिस्तान के फाट और बलूचिस्तान के लोगों को मारने वाला हो, तो फिर इस ऐवान में बैठने वाले उन सेनेटर्स और उन हुकूमतों से मेरा सवाल यह है कि आप उस वक्त खामोश क्यों थे? और आज जब 3 दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह एक खून का कतरा नहीं गिरा और अल्लाह के फजल से पीसफुल निगोशिएशन हुए जिसमें उन्होंने मुआवजरत भी की, तो आज आप किस कैपेसिटी में उनको चैलेंज कर रहे हैं? एक तरफ बलूचिस्तान में एक पाकिस्तानी सरेंडर कर रहा है, मैं उसको गले लगाऊं। दूसरी तरफ आप मुझे कहते हैं कि मैं उनको गोली मारूं, तो नए पाकिस्तान में पाकिस्तानियों पर गोली और डंडा चलाना ये माजी का वतीरा होगा, इस हुकूमत का वतीरा नहीं है। एक तो वो लोग जो कि जलाओ गिराओ में थे, तमाम फुटेजेस जब लबैक को दिखाई उन्होंने उनको डिसोन किया। कुछ पॉलिटिकल वर्कर्स जो ऐवानों में तो ये कहते थे कि हम यूज ऑफ फोर्स ना करें, हम आपके साथ हैं और इनसे मुफाहमत से बात करें, उनके वर्कर्स निकले और उन्होंने गिराव जलाओ किया है। आइन बनता है, टूट जाता है, फिर आइन टूटता है, उसके बाद मुल्क टूटता है। जो मुल्क को तोड़ने वाले हैं, जो पाकिस्तान के आइन को तोड़ने वाले हैं, जो पार्लियामेंट को तोड़ने वाले हैं, जो आज अदलिया के साथ जो सलूक कर रहे हैं, जो पाकिस्तान के इदारों को तोड़ रहे हैं, जो पाकिस्तान की जड़ों को काट रहे हैं, मैं उनसे बात कर लूं, उनसे डील कर लूं, उनसे मैं सौदेबाजी करूं?
کہ جب مشرقی پاکستان ٹوٹا تو کون پاکستان کا حکمران تھا؟ فوجی ٹولہ. اس نے پاکستان توڑا. کیا کسی نے آج تک قوم سے معافی مانگی؟ کیا کسی نے کہا کہ جناب ہم قوم سے شرمندہ ہیں؟ کسی نے کہا کہ جناب ہم نے مشرقی پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا اور اپنی من مرضی کی ہے اور ملک توڑ دیا ہے؟ اور ملک توڑنے والے دیکھیں آپ، ستم ظریفی یہ ہے کہ ملک توڑنے والے فوجی جرنیل، ان کی لاشوں کو پاکستان کے جھنڈوں میں لپیٹ کر ان کو دفنایا گیا. یہ پاکستان کے ٹھیکیدار ہیں، یہ ہر معاملے میں کود پڑتے ہیں. ان کا کیا کام ہے؟ یہ اپنے ڈومین میں کیوں نہیں رہتے؟ یہ اپنے دائرے میں کیوں نہیں رہتے جو آئین نے بتایا کہ اس دائرے میں آپ رہیں؟ یہ کیوں حکومتی اداروں کے اندر جو ہے نا وہ آ کے قدم رکھتے ہیں؟ کیوں وزیر اعظم کو حکومتوں کو چلنے نہیں دیتے؟ کیوں کارگل کا ایک شوشہ چھوڑتے ہیں؟ کیوں پاکستان کے ایک جس نے ایٹمی پروگرام کی بنیاد رکھی اس کو پھانسی کے تختے پہ لٹکایا، جس نے ایٹمی دھماکے کیے، پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، اس کو ملک بدر کر دیا، اس کے خلاف اس کو گرفتار کیا، اس کو ہتھکڑیاں لگائیں، اس کو کال کوٹری میں بند کیا. آپ دیکھیے، آپ یہ بھی کہیں کہ جناب میری بہت سارے جنرلوں سے نہیں بنتی تھی. میری کیوں نہیں بنتی تھی؟ کیونکہ میں کسی فوجی چیف آف آرمی اسٹاف کو سپر پرائم منسٹر بننے کا رول قبول نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے آپ کو پاکستان کا سپر پرائم منسٹر سمجھے. چیف آف آرمی اسٹاف کو سپر پرائم منسٹر بننے کا رول قبول نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے آپ کو پاکستان کا سپر پرائم منسٹر سمجھے. چیف جسٹس ان سب کو بتا دے کہ عمران بینک سے آئی ایس آئی نے کسے پیسے دلوایا، اور ایف بی آئی ساتھ پاکستان کی ایجنسیز کے ساتھ لوگوں کو جا کے گھروں سے اٹھوا رہے تھے. کیا تاثر جائے گا کہ لوگ ایجنسیز اٹھا کے لے گئی، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آرمی چیف غلط بات کر رہے ہیں. یہ ہماری ایجنسیز نے جو کیا ہے، اٹھا کے لوگوں کو امریکہ کے ہاتھ پکڑایا ہے، جو عافیہ صدیقی سے کیا ہے، پتہ نہیں کتنے اوروں سے کیا ہے. اڈیالہ کی جیل سے باہر اٹھا کے تو ان کی بیچاروں کے جو حالات، میں پاکستانی ہوتے ہوئے میں شرمندہ فیل کرتا ہوں. اگر ایجنسیز نے کسی انسان کو اٹھایا، یا میں نہیں ہوں یا وہ ایجنسیز نہیں ہیں، یعنی کہ وہ آپ سمجھ لیں یا میں ریزائن کرنے کے لیے تیار ہو جاؤں گا، یا پھر ان کو ہم کٹارے میں کھڑا. تو ایجنسیز کو تو مسنگ پرسنز کی وجہ سے وہ تو لوگ نفرت کرتے ہیں. پھر آئی جی آئی کو آئی ایس آئی نے فنڈ کیا. ایک یہ بھی تاثر ہے پاکستان میں کہ ایک تو طاقتور ہے پاور میں جو سیاستدان ہیں، دوسرے جو طاقتور ہیں وہ پاکستان کی ایجنسیز ہیں. اب آئی ایس آئی ہے، لیکن اب مسنگ پرسنز کے کیس نہیں سنے گئے یا اب بڑی لیٹ سنے گئے. خان صاحب، سلیم شہزاد کا لہو کس کے ہاتھ پہ تلاش کیا جائے؟ قبائلی علاقے میں کئی جرنلسٹ مارے گئے ہیں اور وہ ان کو اٹھایا اور اسی طرح ہی غائب ہوتے تھے اور ان کی ڈیڈ باڈی ملتی تھی. اور وہ نیسیسریلی ملٹنٹ سے نہیں مارے، وہ مجھے شک ہے کہ ہماری ایجنسیز نے مارے ہیں. وہ جنرل کیانی صاحب کہتے ہیں اس کی بات نہ کریں، یہ تاریخ سے لڑنا ہے. یہ اس طرح کی باتیں کر کے آپ اسرائیل اور انڈیا جو ہے اس کے ہاتھ مضبوط کرتے ہیں، تو آئی ایس آئی نے جو پیسے بانٹے یہ بات نہ کیا کریں آپ. جنرل کیانی بالکل غلط بات کر رہے ہیں. ایسے کا اپنا پیسہ تو نہیں ہے جی، یہ پبلک کا پیسہ ہے جس کے اوپر سیاست کر رہے ہیں. کسی ایک ایجنسی کو یہ حق ہے ہی نہیں کہ آپ جج، جوری اور ایکسیکیوشن بن جائیں. اسٹیبلشمنٹ کا مطلب آئی ایس آئی جب جائے گی عدالت کے اندر تو ان کو بتانا پڑے گا کہ کون کون پیسے لے رہے ہیں. ہو سکتا ہے ابھی بھی کسی کو پیسے دے رہے ہوں. بھارت کی ایک بار پھر ایل او سی کے خنجر سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ. آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فورسز کی فائرنگ سے گاؤں جمرہ میں 51 سالہ شہری شہید ہو گیا. پاک فوج کی جانب سے بھرپور جوابی کارروائی. بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج بھی کیا جائے گا. اے جو کچھ راہیل شریف ہوری کر رہے ہیں نا، یہ تو زنانی والی لڑائی ہے. میں راہیل شریف نو پہلے بھی بڑا کیا، میں اگر 2 گوڑے انہاں مار دیتے، 5 گوڑے تسی ادھروں چھڑ دیتے. یہ تو زنانی والی لڑائی ہے. زنانیاں لڑ پون نا، ایک گاڑ زنانی ادھروں کٹ دی، 5 گاڑ اگلی کٹ دیتی. یہ تو زنانی والی لڑائی ہے. جلیو انج نہیں جا کے مقبوضہ کشمیر اپنے ٹینک داخل کرو، دہلی تے جا کے جھنڈا لا دو. تو کہ میں آ رہا تہاڈی ایسی تیسی، میں بنگلہ دیش کا بدلہ لینا ہے. لڑائی انج ہونی ہونا بھارت نال، انج تھوڑی لڑائی ہونی. ہندو کیویں نسنا ہے بارڈر تو؟ ہندو تو نسنا ہی نعرے تکبیر نال. ساڈے فوجیاں نعرہ لانا نعرے تکبیر تے ہندو دی دھوتی تاں کھلنی. نہیں تو سانو لبیک والے نو جان دیو ایک باری بارڈر تے. جے ساڈے نعرے دا آواز سن کے ہندو نہ نسے تے گل کرنا. وہ چیف جسٹس کہتا ہے کہ جی میں نے انسانیت کے حقوق کی پاسداری جو ہے نا وہ عاصمہ جہانگیر سے سیکھی ہے. میں نے قبلہ اتنی بڑی کرسی پر بیٹھ کر اتنا بڑا جھوٹ بولتے ہو ہیں؟
اقلیت تم انسانیت کی ایک گستاخ عورت سے تم نے سیکھے جو ساری زندگی حضور کے گستاخوں کی حمایت کرتی رہی ہے، جس نے مسلمان بچیوں کو آوارہ بنایا ہے، اس سے تم نے انسانی حقوق سیکھے ہیں۔ انسانی حقوق تو کائنات میں امام الانبیاء بتا گئے کہ انسان کے حقوق کیا ہوتے ہیں۔ اسامہ بن زید اومن ایک طرف رنگ گندمی ہوئے تے نک چپٹی ہوئے تے ایک طرف امام حسن اومن جنہ دا سر تو لے کے ناف تک حضور دی شباعت ہوئے، ایک موڈے ہوتے امام حسن اومن تے دوسرے موڈے ہوتے اسامہ بن زید اومن۔ یہ انسانی حقوق کی بات ہے۔